सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों के एक बुजुर्ग थे। और ये रिवायत जो है वो सैयद शरीफ ने ज़ाविया खिताब में अल्लामा काशिफ बोहीरा के हवाले से नकल फरमाया। अल्लामा काशिफ बोहीरा फरमाते हैं कि एक सैयद मेरे पास पढ़ने के लिए आता था। सैयद ज़्यादा मेरे पास तवज्जो ध्यान से सुनना, इसी पे बात हो सकता है खत्म हो जाएगी, या अगर टाइम रहा 2-4 मिनट तो एक वाक़या और बयान करूंगा इबरत के लिए, ताकि अहले बैत की मोहब्बत हो। अहले बैत को देखो, अहले बैत को देखो, ताज़ीम के लिए खड़े हो जाओ। अहले बैत मुसीबत में उनकी मदद करो, उनसे दिल से मोहब्बत करो, जबान से मोहब्बत करो, उनका एहतराम करो। आका ने कहा ना, जो सर को जिस्म में जगह है वही जगह उनको दो, ऊपर बिठाओ, उनके साथ मत बैठो, उनकी बराबरी मत करो, वो आगे हो तो उनको पीछे मत करो। बहुत एहतियात। अगर आप पूरी तफसील देखना चाहते हैं तो बरकात आले रसूल जो इमाम अबू यूसुफ नबहानी रहमतुल्लाह अलैह की है, अरबी में किताब है कि अशरफुल मुअब्बद, ये किताब है, उसका उर्दू में तर्जुमा है बरकात आले रसूल। आप उसको देखिए। उन्होंने तो यहां तक फरमाया है कि अगर तूने अपनी बेटी का बहुत सारा जहेज तैयार कर लिया है, धूमधाम से शादी का सब इंतजाम कर लिया है और तेरे यहाँ रिश्ते का इंतजार है, ऐसे में कोई गरीब चलता फिरता सैयद रिश्ता भेज दे तो ये मत देख के तेरी हैसियत क्या है, बल्कि दे दे इसलिए कि इतना बड़ा खानदान है कि तेरी बेटी उसके घर जाकर रसूलुल्लाह की बहू बनने का शरफ हासिल। कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी बात है। उनके बिस्तर पे मत बैठो, उनके बराबर मत बैठो, उनको तंग मत करो, उनको आर मत दिलाओ, उन्हें मारो मत, उन्हें गाली मत दो। ये इमाम यूसुफ नबहानी ने इमाम काशिफ बोहीरा के हवाले से लिखा है। वो कहते हैं कि एक सैयद मेरे पास पढ़ने के लिए आता था और मैंने एक मर्तबा उसको मार दिया और खूब मारा, गुस्से में आके उस सैयद को खूब मारा। रात हुई तो मैंने ख्वाब में रसूलुल्लाह को देखा कि हुजूर ने चेहरा फेर लिया, हुजूर ने चेहरा फेर लिया। मैंने अर्ज की, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान या रसूलुल्लाह, आज आपने चेहरा क्यों फेर लिया? हुजूर फरमाते हैं, तू मुझे मारता क्यों है? हुजूर कह रहे हैं, तू मुझे मारता क्यों है, क्यों मारता है तू मुझे? वो कहते हैं, मेरा दिल लरस गया। मैंने अर्ज की, हुजूर मैं आपको कैसे मार सकता? एक गुलाम कलमा पढ़ने वाला क्या तसव्वुर ये कर सकता है? ला इलाहा इल्लल्लाह, ये बात कहने को भी कलेजा मुंह को आता है। हुजूर ने कहा, तू मुझे मारता क्यों है? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। वो कहते, मैंने मारा सैयद को, ख्वाब में हुजूर आए, चेहरा फेर लिया। मैंने कहा, आप नाराज क्यों? कहा, तू मुझे मारता क्यों है? मैंने उसकी, हुजूर मैं आपको नहीं मारता। आका फरमाते, तू मुझे क्यों मारता है? क्योंकि कयामत तो मैं तेरी शफाअत करने वाला हूं, कयामत के दिन मैं तेरी शफाअत करूंगा, तू मुझे मारता क्यों है? उसकी, हुजूर मैं आपको नहीं मारता। आका ने फरमाया, क्या तूने मेरे बेटे की पिटाई नहीं की? तूने सैयदजादे की पिटाई नहीं की, उसको मारा नहीं? हजरत काशिफ कहते, मैंने इकरार किया, जी या रसूल अल्लाह, मैंने उसको मारा। आका ने अपना हाथ दिखाया, देख मेरा हाथ। अल्लामा काशिफ बोहीरा कहते हैं कि जैसे शहद की मक्खियां इंसान को काट लेते तो हाथ कैसे सूज जाता है, अल्लाह के रसूल का हाथ वैसे सूजा हुआ था। मैंने क्या, हुजूर अल्लाह खैर करे, आपका हाथ इतना सूजा हुआ क्यों है? आका फरमाते हैं, तूने सैयद को मारा, उसके असरात मेरे हाथ पर पड़े, उसके असरात मेरे हाथ पे पड़े। सोचो, जब 12, 13, 9वीं सदी के सैयद को तमाचा उस्ताद मारे तो उसके असरात नबी के हाथ पे पड़े। जालिम यजीदियों ने जब मौला हुसैन पे तीर चलाए होंगे तो रसूलुल्लाह के कल्बे अनवर पे क्या गुजरी? अली असगर के हलक पे तीर चला होगा। आजकल के सैयद को कोई मारे तो हुजूर कहते, तूने मुझे मारा। 12वीं सदी के 9वीं सदी के सैयद, और वो जो रसूल का डायरेक्ट नवासा है, सगा नवासा है, उस पर जुल्म हुआ होगा तो क्या हुआ होगा? इसलिए ताजीम करो, मोहब्बत करो। जब नस्ल की मोहब्बत करोगे तो असल की सच्ची मोहब्बत दिल में पैदा हो जाएगी। बात खत्म कर रहा हूं। इमाम अबू यूसुफ नबहानी ही लिखते हैं कि
ایک بہت بڑے بزرگ تھے، عراق کے والی عراق تھے۔ وہ سادات کی بہت تعظیم کرتے تھے، اور سادات کو وہ اتنی اونچائی پہ بٹھاتے تھے کہ اتنی اونچائی پہ کسی کو نہیں بٹھاتے تھے، بہت تعظیم کرتے تھے۔ بلکہ بڑے بڑے مالداروں کو، وزیروں کو، امیروں کو بھی وہ کرسی نہیں دی جاتی تھی جو سادات کو وہ بٹھاتے تھے۔ ایک سید زادے آئے جو پڑھے لکھے نہیں تھے، آئے، اور چونکہ معمول تھا کہ آپ کو بڑی کرسی پہ بیٹھنا ہے، وہ پڑھے لکھے نہیں تھے، اتنا عمل بھی مضبوط نہیں تھا، وہ آ کر کے بیٹھ گئے اور سب سے بڑی کرسی پر۔ اس محفل میں بہت بڑے عالم دین بھی تھے، اس پورے علاقے کے سب سے بڑے عالم تھے۔ جب انہوں نے ان سید صاحب کو جو پڑھے لکھے نہیں تھے، عمل میں مضبوط نہیں تھے، وہ اونچی کرسی پر سب سے آ کر کے بیٹھ گئے، کیونکہ اسی پر ان کو بیٹھنا تھا، وہ ان کی جگہ تھی۔ تو وہ عالم دین جو ہے تھوڑے سے ناراض ہوئے اونچی جگہ بیٹھنے پر، اور انہوں نے جو ہے کچھ سخت سست بات کرنی شروع کی۔ تو وہ جو امیر تھا والی عراق، اس نے بات پہ توجہ نہیں کی، دوسری بات میں لگا دیا۔ جب دوسری بات میں وہ عالم دین لگ گئے تو وہ بھول گئے اپنی بات کو۔ سنی عالم کی جو بے ادبی کرے گا، امام اہل سنت نے لکھا ہے کہ ڈر ہے کہ مرے گا تو کہیں کافر ہو کر نہ مرے۔ لیکن تو وہ سید زادے کے حوالے سے اس عالم دین کو ناگوار گزرا، اتنی اونچی کرسی پہ آ کے بیٹھے، نہ پڑھے لکھے ہیں نہ باعمل ہے۔ تو وہ والی عراق، انہوں نے جو ہے جب وہ بھول گئے اپنی بات کو تو کہا کہ حضرت آپ کا بیٹا کتنی پڑھتا ہے، کیا پڑھ رہا ہے؟ اور کہا یہ کتاب پڑھ رہا ہے، یہ کتاب پڑھ رہا ہے، متون پڑھ رہا ہے، شروحات پڑھ رہا ہے، یہ پڑھ رہا ہے، وہ پڑھ رہا ہے، وہ پڑھ رہا ہے، وہ پڑھ رہا ہے۔ تو اس وقت اس والی نے کہا، امیر نے کہا، آپ نے اپنے بیٹے کے لیے یہ انتظام کیوں نہیں کیا کہ آپ اس کو سید بنا دیں؟ آپ اس کو سید بنا، بھئی اتنا پڑھا کر محنت کرا کے آسان تو تھا کہ آپ اس کو سید بناتے۔ اس عالم دین نے تیور بدل کے کہا، لو صاحب، سید بھی کوئی بنائے جاتے ہیں، سید بھی کوئی بنائے جاتے ہیں، بلکہ سید تو قدرت پیدا کرتی ہے۔ تو اس والی عراق نے غصے میں آ کے کہا، بدبخت، جب تجھے پتا ہے کہ نبی کا خون سید بناتا ہے اور سید بنائے نہیں جاتے بلکہ سب بنائے جاتے ہیں لیکن سید بنائے نہیں جاتے، تو نے ان کے اونچی کرسی پہ بیٹھنے پہ اعتراض کیوں کیا؟ بے عملی کو کیوں دیکھا؟ نبی کے خون کو کیوں نہیں دیکھا؟ تو نے نگوں میں دوڑنے والے نبی کے خون کو کیوں نہیں دیکھا؟ اور فرمایا، بدبخت، تو اگر آل نبی کی تعظیم نہیں کر سکتا تو اس قابل نہیں ہے کہ تو میرے یہاں آئے، آج کے بعد میرے گھر مت آنا۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ایک عالم دین تھے اور بہت بڑے بزرگ تھے، مدینہ منورہ میں حدیث کا درس دیتے تھے، اور ان کی شان یہ تھی کہ ان کو روزانہ رسول اللہ کا دیدار نصیب ہوتا تھا، روز وہ حضور کا دیدار کرتے تھے، اتنے خوش نصیب تھے۔ ایک مرتبہ ایک سید زادہ پڑھنے کے لیے آیا، معلوم نہیں تھا، ایک تماچا اس کو غلطی سے مار دیا۔ اس دن کے بعد سے حضور کا دیدار ہونا بند ہو گیا، مزار رسول پہ جا کے خوب روئے، گڑ گڑائے، آقا روزانہ آپ کا دیدار ہوتا تھا، آپ کا دیدار نہیں ہوتا۔ تو پھر ایک بزرگ نے ان کو کہا، تو نے ایک سید زادے کو تماچ لگائی ہے اس لیے تجھے دیدار نہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا، میں نے کسی سید زادے کو نہیں مارا۔ کہا، بھول سے تو نے مار دیا ہے، جا ڈھونڈ اور اس سے معافی مانگ۔ اس دن ان کو تلاش کیا اور جا کر کے ان سے معافی طلب کی، اور جب معافی طلب کی پھر اسی دن ان کو رسول اللہ کا دیدار نصیب ہو گیا۔ اس لیے سوچو، جب آج کل کے دور کے سادات سے محبت اور احترام کرو تو یہ شان ہو جاتی ہے، امام حسین پاک سے محبت کرو گے، علی اکبر کا دم بھرو گے تو اللہ کیا شان عطا کرے گا۔ لیکن آخری بات جاتے جاتے سنیوں، محبت صرف اس کا نام نہیں کہ یا حسین حق حسین کرو، محبت صرف اس کا نام نہیں کہ شربت بناؤ، محبت صرف اس کا نام نہیں کہ اللہ اکبر نعرہ حیدری لگاؤ، محبت صرف اس کا نام نہیں کہ نعرہ تحقیق لگاؤ، بلکہ محبت کا اصل تقاضا یہ ہے، جس نماز کے لیے حسین پاک نے جان قربان کی، نماز کی حفاظت کے لیے نماز کے پابند بنو، عہد کرو، گناہوں سے توبہ کرو کہ جس نماز کے لیے مولا حسین نے جان دی ہم نماز کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ داڑیاں منڈا کے گٹروں میں پھینک رہے تھے، داڑیاں منڈا کے گٹروں میں نہیں پھینکیں گے۔ گھروں کے اندر جو گانے بجتے ہیں، ڈی جے شادیوں میں جو لگتا ہے، ان تماشوں سے بچیں گے۔ جس مولا حسین کو طلاق دینا ناپسند تھا، ہم اپنے محلے میں، ہم اپنے گھروں میں اپنی بیویوں کو کبھی طلاق نہیں دیں گے، بیویوں سے پیار کریں گے، محبت کریں گے، گھروں میں اسلامی ماحول پیدا کریں گے، نشے کی مخالفت کریں گے، نشے کا خاتمہ کریں گے، محلے میں لڑائی جھگڑے سے پرہیز کریں گے۔ یہ اصل محبت کا تقاضا ہے۔ ان ساری چیزوں کے ساتھ مولا حسین پاک سے محبت کرو گے تو انشاءاللہ نجات ہوگی۔